व्यूवर्स, आज मुझे आप सबके साथ बहुत ही अहम और बहुत ख़ास और बहुत ज़रूरी बात करनी तो नहीं थी, लेकिन कुछ ऐसी बातें होती हैं कि इंसान ख़ुद को रोक नहीं पाता। और यही हाल मेरा है कि मैं भी जहाँ कहीं गलत होता है तो मैं भी ख़ुद को रोक नहीं पाती। ये आप मेरी मजबूरी समझें या अच्छाई समझें या फिर बुराई समझें, लेकिन आप लोग इस बात को समझने की कोशिश कीजिएगा तो शायद आप लोगों को समझ में आ जाए। कैमरे के सामने आने की हालत में मैं नहीं थी, मेरी अपनी तबीयत ठीक नहीं, तो मैंने सोचा कि मैं अपनी पिक्चर के ऊपर अपना एक वॉइस रिकॉर्डिंग करूं, जो कि मैं अपने सब व्यूअर्स को अपना मैसेज दे सकूं। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें और आपको पता चलेगा कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। और ये बात आपके लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए बहुत अहम और बहुत ख़ास बात है। और ये बात कभी ना करे कि अल्लाह ऐसे किसी के साथ हो, और कभी हो भी सकता है, क्योंकि आप लोग देख रहे हैं ये सोशल मीडिया और ये सब कुछ, क्या ये हकीकत है या फिर दिखावा है या फिर क्या है, या फिर वाकया ही रिश्ते इतने कमज़ोर हो चुके हैं कि वो ऐसे ही टूट जाते हैं और ऐसे ही अपने उन रिश्तों को रास्ते में छोड़ देते हैं कि जो कभी हम सोच भी नहीं सकते कि ऐसा हो सकता है। ये मैं अपनी बात नहीं कर रही, किसी की बात मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। और आप लोग उन सब फैमिली को जानते हैं, पहचानते हैं बहुत अच्छे से। आप सबको आगे चल के पता चल जाएगा कि मैं किसकी बात कर रही थी। तो चलें करते हैं स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बेबू जी रिएक्शन। मैं लोगों के ऊपर रिएक्शन बहुत कम देती नहीं हूँ। मैं अपनी व्लॉगिंग करती थी और अभी भी इंशाल्लाह देखूँगी, करूँगी या नहीं करूँगी उसके बारे में मैं नहीं अभी बता सकती। और बात ये है कि ये जो रोला फड्डा चलता रहा, उसमें मुझे खुद से लोग घसीट कर लेके आए थे। कुछ ऑडियंस ने मुझे कहा कि हमें बताएं, और मैं बताने के लिए मुझे जब लोगों ने आके कहा कि आओ आओ बताओ क्या हो गया, ये तुम्हारी बेटी थी, मैंने कौन सा ये बेटी पैदा की थी? यहाँ पर तो लोगों ने जो बेटियाँ पैदा की हुई हैं और पैदा करके छोड़ दी हैं, और लोगों को पता ही नहीं है कि क्या वो हमारी बेटियाँ थीं भी या नहीं, या हमने पैदा भी की थी या नहीं। ये आलम देखने को मिल रहा है और आज आप लोगों ने सब ने अपनी आंखों से देख लिया। इस मेरी वीडियो को जो भी देख रहे हैं, एक माँ जो बच्चे पैदा करती है वो उन बच्चों के साथ रहे या ना रहे, लेकिन माँ को बच्चे तो एक जैसे ही होते हैं। क्या माँ जब एक बच्चा पैदा करती है तो उसको तकलीफ़ होती है? क्या दूसरा करती है तो तकलीफ़ नहीं होती? क्या उसको वो अपने पेट में 9 महीने नहीं रखती? क्या उसके लिए वो नहीं रातों को जागती? माँ तो माँ होती है ना, वो किसी की भी हो, आपकी हो या मेरी हो या किसी दुश्मन या दोस्त जिसकी भी हो, ऐसा ही है ना। और उसके बच्चे भी बच्चे ही होते हैं, बेटा हो या बेटी हो। बेशक वो उस हस्बैंड को पसंद करती हूँ या ना करती हूँ, लेकिन बच्चे तो उनकी कोख से पैदा होते हैं ना। वही 9 महीने उनको उठा के रखती हैं और वही जन्म देती हैं और वही उनको बड़ा करती हैं और वही माँ उनकी देखभाल करती है। और वो माँ, ठीक है, बहुत सारे इख्तलाफ हो जाते हैं, बहुत सारे मसले मसाइल हो जाते हैं, और ऐसा मोड़ आ जाए कि एक बेटी को वो छोड़े और दूसरी के पास जाए। अब सुनिएगा और गौर कीजिएगा मेरी बात पे। और वहाँ पर उनका पूरा ख़ानदान हो, नवासे नवासियाँ, आगे उनके भी बच्चे, बेटे बेटियाँ, बहुएँ, मतलब पूरा ख़ानदान हो। और एक बेटी हो उनकी जिसको बचपन में उन्होंने छोड़ दिया हो। पहले तो 2-3 साल की बेचारी को छोड़ दिया। उस बेटी की क्या गलती थी? जब वो 2-3 साल की थी, उस बेटी की क्या गलती थी, आप लोग मुझे बताएं। उस वक्त उसको छोड़ दिया। उसके बाद जब वो बेटी इस काबिल हुई कि वो घर के काम कर सकती है, खाना बना सकती है, कपड़े धो सकती है, झाड़ू पोछा कर सकती है, उस बेटी को अपने पास बुला लिया हो। बेटी समझ के नहीं,
नुकरानी समझ के کہ یہ میرے کام کرے گی اور جو ستیلا باپ ہے اس کے کام کرے گی اور یہ ہمیں سنبھالے گی، اور یہ نوکروں کی طرح وہ بیٹی کام کرتی رہی، اور وہی فیملی خود یہ بات ایکسیپٹ کر چکی ہے کہ بالکل وہ ایسے وہاں پہ نوکروں کی طرح کام کرتی تھی، اور اس کے بدلے میں ماں اس کو روٹی دے دیتی تھی، یعنی کھانا دے دیتی تھی۔ کھانا تو ہم لوگوں کے گھر میں بھی نوکر کام کرتے ہیں تو ہم ان کو بھی کھانا دیتے ہیں، کبھی کبھی ان کی سوچ سے بھی زیادہ اور ان کی سوچ سے بھی اچھا کھانا دیتے ہیں۔ میرے گھر میں جو بھی کام کرتا ہے، میں جو خود کھاتی ہوں میں اسی کو کھلاتی ہوں، دال کھاؤں تو دال کھلاتی ہوں، گوشت کھاؤں تو گوشت کھلاتی ہوں۔ تو ایسے تو چلتا ہے، کوئی بھی ملازم آپ رکھو، لیکن اپنی ہی بیٹی کو آپ نوکر کی طرح رکھو، اور پھر آپ اس کی کہیں پہ شادی کر دیتے ہو، پھر آپ خود بھی چھوڑ چھاڑ کے آگے پیچھے ہو جاتے ہو اولاد سے دور، اور ایک وقت ایسا آتا ہے خوشیاں ختم ہو جاتی ہیں، غمیوں میں بدل جاتا ہے وقت، تب بھی آپ اس کا ساتھ نہیں دیتے۔ پھر خوشیاں آتی ہیں اور آپ ان کا ساتھ دیتے ہو جن کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے، جو آپ کے لیے بہت کچھ خرید کر سکتے ہیں، اچھا بیڈ روم ریڈی کر سکتے ہیں، آپ کو پھولوں کے ہار پہنا سکتے ہیں، گجرے پہنا سکتے ہیں، وہ بھی اس عمر میں کہ جب میرے خیال میں تو 70-80 سال کی عمر ہو جائے تو ان چیزوں کی ضرورت میرے خیال میں نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی آپ اتنا سارا دکھاوا کرتے ہو، جیسے کہ جوان لڑکی جیسے کوئی ابھی تازی شادی کر کے آئی ہو، تو آپ یہ سب اس کے لیے کر رہے ہو، اور یہ آپ بھول جاتے ہو کہ ہماری کوئی وہ بیٹی بھی ہے جس کو ہم نے بچپن میں جب وہ 2-3 سال کی تھی تو اس کو ہم نے چھوڑ دیا تھا لاوارث، پیدا ہم نے ہی کیا تھا اسی کوکھ سے، جس بیٹی سے آج ہم پھولوں کے ہار لے رہے ہیں، جس بیٹی نے ہمارے لیے بڑا خوبصورت بیڈ روم سجا رکھا ہے، اور وہ بیٹی جو آج بھی لوگوں کے گھروں میں کام کر کے 2 وقت کی روٹی کما کے کھاتی ہے، اس بیٹی کا حال تک نہیں پوچھا، اس کو یاد ہی نہیں کیا، آخر اس کا کیا قصور تھا، آخر اس بیچاری نے ایسا کیا کر دیا تھا۔ ایک تو آپ نے بچپن میں اس کو سزا دی، اس کے بعد بڑا کر کے بھی اس کو سزا دی، بیچاری کو شادی کر کے بھی سزا دی، اور آج پھر یہ دن اس کو دیکھنے کو ملا کہ اس کی اپنی ماں جو کہ 7 سال بعد وہ آتی ہے اور آ کے وہ ان لوگوں سے ملتی ہے جو پیسے والے ہیں، جو امیر ہیں، جو اس کے لیے بہت کچھ اچھی چیزیں لا سکتے ہیں، اچھا کھانا کھلا سکتے ہیں، اچھے کپڑے جوتیاں دے سکتے ہیں، اور اس غریب ماں کے جو بچے ہوتے ہیں آج وہ بھی امیر ہو چکے ہیں، اور وہ بھی اپنی اس ماں کو بھول چکے ہیں، جیسے کہ اس بچی کی ماں نے اس کو چھوڑ دیا تھا، ایسے ہی آج اس کے بچوں نے اس کو چھوڑ دیا، اور وہ اپنی اس نانی کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، اور اس کو پھولوں کے ہار پہناتے ہیں، اور اپنی اس ماں بیچاری کو پٹھے منہ بھی نہیں پوچھتے کہ ماں آپ کی ماں آئی ہے، ماں آپ کی ماں آئی ہے، وہ بھی 7 سال بعد، آؤ ہم آپ کو اس سے ملواتے ہیں۔ ماں آپ کی وہ ماں جس نے آپ کو بچپن میں چھوڑ دیا تھا، جو کہتی ہے میں بڑی مہان ہوں، میں پورے ملک کی ماں ہوں، لیکن وہ جو میری ایک بیٹی تھی جس کو پیدا کر کے میں نے 3 سال کا چھوڑ دیا تھا، اس بیٹی سے میں آج نہیں ملوں گی۔ آخر اس بیچاری کا کیا قصور تھا؟ بتائیے گا ضرور اپنی کسی سٹوری میں کہ وہ 3 سال کی بچی نے ایسا کیا کیا تھا جو آپ نے اس کو بچپن میں چھوڑ دیا، اور پھر آج میرے تو خیال میں بے شک وہ غریب تھی، شاید وہ جہاں رہتی تھی اگر وہ وہاں بھی آپ کو بلاتی، چھوٹی باجی کے گھر میں، تو ہو سکتا ہے یہاں سے اچھا کھانا آپ کو وہ کھلاتی، ہو سکتا ہے اچھے بیڈ روم میں آپ کو سلاتی، لیکن نہیں، کہاں، یہاں تو بات ہے پیسے کی، یہاں پر بات ہے دکھاوے کی۔ مجھے ان لوگوں پہ بات ہی نہیں کرنی تھی، مجھے گھن آتی ہے ایسے لوگوں سے، لیکن میرا بہت دل دکھا، آج میں بہت دکھی تھی، میں خود اپنی بہت پریشانیوں میں ہوں، لیکن
جب میں نے دیکھا، جب میں نے سنا ماں آئی ہے، ماں آئی ہے، ماں آ گئی ہے، پورے ملک کی ماں آ گئی ہے، لیکن جو اس کی اپنی بیٹی تھی، ماں نے اس کو پلٹ کر نہیں دیکھا، اور اس ماں نے بھی نہیں کہا کہ میں نے بچپن میں اس کو اتنے دکھ دیے تھے، کم سے کم آج تو وہ اپنے پاؤں پر کھڑی ہے، تو اس کو بھی میں 2 منٹ مل لیتی، باہر ہی مل لیتی، ایئرپورٹ پہ ہی مل لیتی، کیا پتہ وہ بھی بیچاری کو کلیوں کا ہار لے کے آ ہی جاتی۔ میں آپ لوگوں کو یہاں پر ایک کہانی سنا دیتی ہوں، اسی خاندان پہ وہ کہانی فٹ بیٹھتی ہے۔ ایک بادشاہ تھا، اس کی 7 بیٹیاں تھیں۔ اس نے اپنی بیٹیوں سے پوچھا، بیٹا میں آپ لوگوں کو کیسا لگتا ہوں؟ بادشاہ تھا نا، 7 بیٹیاں، کسی بیٹی نے کہا آپ مجھے ہیرے موتیوں جیسے لگتے ہو، کسی نے کہا بابا آپ تو مجھے گڑ شکر چینی جیسے لگتے ہو، مطلب بہت تعریف کی بیٹیوں نے، اپنے بابا کی جتنی تعریف کر سکتی تھی اتنی کی۔ ایک بیٹی تھی، اس نے کہا بابا آپ تو مجھے نمک کے جیسے لگتے ہو، نمک کے جیسے لگتے ہو۔ اس نے کہا نمک کے جیسے لگتا ہوں میں؟ بادشاہ کو بہت غصہ آیا اپنی اس بیٹی پہ۔ بادشاہ نے کیا کیا، اس بیٹی کو ایک غریب کے ساتھ شادی کر دی، بہت غریب کے ساتھ شادی کر دی۔ بیٹی بہت پریشان ہوگی کہ میں بادشاہ کی بیٹی تھی، میرے بابا نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ بادشاہ نے غصے میں کر دی تھی شادی کہ میری بیٹی نے مجھے یہ کیوں بولا ہے کہ آپ مجھے نمک جیسے لگتے ہو۔ ایک وقت آیا کہ وہی غریب کی بیٹی جو تھی، وہ غریب کی بیٹی بہت زیادہ امیر ہو چکی تھی، بہت زیادہ۔ اس نے دعوت پر بلایا اپنے باپ کو، باپ کو نہیں پتا تھا، باپ نے کبھی پلٹ کر نہیں دیکھا تھا اس بیٹی کی طرف کہ وہ کیسی ہے، وہ کس حال میں ہے۔ اسی غصے سے بیٹی نے پورے شہر کی دعوت کی، پورے شہر کی دعوت کی، ساتھ میں بادشاہ کی بھی دعوت کی۔ بادشاہ نے کہا ایسا کون ہے جس نے پورے شہر کی دعوت کر لی؟ یعنی کوئی مجھ سے بھی امیر ہے جس نے پورے شہر کی دعوت کر لی؟ اور دعوت میں اس نے کہا چاندی کے برتن ہوں گے، اور وہ سب برتن جو لوگ کھانا کھائیں گے ان کو ساتھ ہی دے دیے جائیں گے، اور بادشاہ کے لیے سونے کے برتن بنوائیں گے، اور بادشاہ بھی ان برتنوں میں کھانا کھائے گا تو بادشاہ کو بھی وہ برتن ساتھ دے دیے جائیں گے۔ جب کھانا کھایا بادشاہ نے، اور اس کی بیٹی، تو اس کو میں آپ کو بعد میں بتاتی ہوں جب وہ سامنے آتی ہے، وہی بیٹی بادشاہ کے لیے 7 قسم کے کھانے لے کے آئی، اور 7 دفعہ وہ علیحدہ علیحدہ ڈریس پہن کے آئی۔ پہلی دفعہ اس کا اور ڈریس تھا، دوسری دفعہ اور، تیسری دفعہ اور، 7ویں دفعہ اور جب 7 کھانے اس نے بادشاہ کو پیش کیے، اور آخر میں اس نے پوچھا، کیونکہ وہ ایسے لباس میں تھی، اس نے اپنے فیس چھپایا ہوا تھا، اس نے پوچھا کہ بادشاہ سلامت، آپ مجھے بتائیں دعوت میں کوئی کمی تو نہیں رہ گئی؟ اس نے کہا نہیں، یہ تو بہت عالیشان دعوت تھی، ایسی دعوت تو میں نے کبھی زندگی میں نہیں کھائی، نہ کسی نے کی۔ اس نے کہا آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو سب سے اچھا کھانا کون سا لگا، کون سا کھانا جو آپ کو پسند آیا تھا؟ اس نے ایک نمک والی کھیر بنا رکھی تھی، نمک والی کھیر، پتہ نہیں آپ لوگوں نے کبھی کھائی ہے کہ نہیں، میں نے کھائی ہے، مجھے نمک والی کھیر بہت زیادہ پسند بھی ہے۔ اس کے باپ نے کہا کہ یہ جو نمک والی کھیر تھی نا، یہ مجھے بہت پسند آئی ہے۔ اس نے کہا میں نے زندگی میں پہلے بار یہ کبھی کھائی ہی نہیں ہے، میں نے فرسٹ ٹائم کھائی ہے۔ تو اس نے اپنے فیس سے دوپٹہ ہٹایا، اس نے کہا بابا ہر کھانے میں نمک ڈلتا۔ اس نے جب اپنی بیٹی کو دیکھا تو وہ رو پڑا، میری آنکھوں میں بھی ابھی آنسو آ گئے بولتے بولتے۔ اس طرف جاؤ تو میں بہت چھوٹے دل کی مالک ہوں، مطلب ایسی چیز نہیں مجھ سے برداشت ہوتی۔ باپ کی بات آئی ہے نا، ہمارا بھی باپ تھا، مجھے اپنے باپ کی یاد آ گئی۔ چلو خیر کنٹینیو کرتے ہیں، میں خود کو سنبھال بھی لیتی ہوں بہت جلدی۔ اچھا، اس نے کہا مجھے نمک والا کھانا بہت اچھا لگا، بہت مزیدار تھا، بہت پسند آیا۔ جب بیٹی نے منہ سے پلہ ہٹایا، اس نے دیکھا میری بیٹی، وہاں پر بیٹی کا منہ چوما، بیٹی کو گلے لگایا، بہت پیار کیا، تو اپنی بیٹی سے معافی مانگنے لگا۔ اس نے کہا نہیں، آپ تو میرے بابا ہیں، اور میں آپ کو اتنا پیار کرتی تھی کہ نمک والا کھانا، اس نے کہا نمک وہ ہے
जो हर खाने में डाला जाता है। नमक के बगैर तो टेस्ट ही नहीं आता किसी भी खाने में। तो बाप रो पड़ा, बाप बहुत रोया। उस वक्त उस बाप को बाप अपनी तो वो गलती पे पछता रहा कि मेरी बेटी ने जो वक्त गुजारा था कितनी मुश्किल में गुजारा होगा, लेकिन उस वक्त वो अपनी बेटी को देख के बहुत खुश भी हो रहा था कि आज मेरी वो बेटी जो मुझसे भी ज़्यादा अमीर है। तो आप लोगों को समझ आ गया होगा, गरीब को कभी भी ऐसे ना दुत्कारो और ऐसे ना समझो कि शायद आपको वो खाना नहीं खिला सकता या आपको रख नहीं सकता। और अपनी औलाद को एक जैसा समझना चाहिए, औलाद गरीब हो या अमीर हो, ये सब देने वाला अल्लाह है, आप नहीं, ना मैं। और आप ऐसे कैसे नाइंसाफ़ी अपने बच्चों के साथ कर सकते हो? मैं तो नहीं कर सकती, मेरा एक ही बेटा है, मैं उसके साथ नाइंसाफ़ी नहीं कर सकती, ना ही मैंने कभी की है। क्या कहूँ क्या ना कहूँ, कुछ समझ नहीं आ रही। और मैं बात कर रही थी तारा की माँ की। आप लोगों ने देखा पिटारा की माँ आई है और उसकी जो बेटी है रूबीना बेचारी, कुछ बातें मुझे उनकी अच्छी नहीं लगती, बिल्कुल वो अपनी जगह पे हैं, लेकिन आज जो हुआ मुझे ये भी अच्छा नहीं लगा। मेरे ख्याल में उसको उससे मिलना चाहिए था, उसको बुलाना चाहिए था। वो माँ थी और उसके जो सारे बच्चे वहाँ आए हुए थे, उसके बेटे, उसकी बहुएं, वो सब लोग, उन्होंने भी नहीं कहा कि माँ तुम्हारी माँ आई, आओ और उससे मिलो चल के। बहरहाल जो भी हो, वो अपनी मर्ज़ी वाले हैं। मुझे जो अच्छा लगा जो बुरा लगा मैंने बोल दिया, और अच्छे लफ्ज़ों में बोला है, बुरा नहीं बोला। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी मेरी गुफ्तगू। इसी के साथ मेरा इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाके मुझे फॉलो कर लेना। अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते जाना। थैंक यू सो मच। बहुत अच्छी गुफ्तगू है मेरे पास, बहुत अच्छी बातें हैं करने को, लेकिन यहाँ पर लोग मौका ही कहाँ देते हैं कि हम कुछ करें या कुछ बोलें। तो मेरी कहानी, मेरी बात कहाँ तक पहुँची है आप लोगों को बताऊँगी। इस वक्त मैं बहुत टेंशन में हूँ, बहुत ज़्यादा। इसीलिए मैं आज कैमरे के सामने नहीं आई। मेरे रोने पर भी लोग हंसते हैं और मेरे हंसते पर भी लोग हंसते हैं। लोगों को पता नहीं क्या पसंद है और लोग क्या चाहते हैं। बहरहाल कोई बात नहीं, हर किसी इंसान का अपना नसीब होता है, जो किसी के नसीब में मिलेगा जो वही। हम किसी का नसीब ना तो बदल सकते हैं ना ही छीन सकते हैं, ये बात याद रखिएगा। और मैं कभी भी किसी को गलत नहीं बोलती, जब बोलती हूँ जब मुझे को गलत लगता है। और आप लोग बताएं हेटर या सपोर्टर, क्या ये उसकी माँ ने आज अच्छा किया? क्या उसकी माँ को अपनी बेटी से नहीं मिलना चाहिए था? उस बेटी से जिसको उसने बचपन में भी छोड़ दिया था और आज भी उसने छोड़ ही दिया है तकरीबन। आप लोगों ने देखा, मैंने भी देखा था। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा, मैं आप सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ, अच्छे हो या बुरे हों। हर इंसान की अपनी सोच होती है, आप क्या सोचते हो, मैं क्या सोचती हूँ। बहरहाल जो भी हो ठीक है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।